السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں دودھ دہی دیکھنا کیسا ہوتا ہے اس سے متعلق 8 خوابوں کی تعبیریں پیش کرنی ہیں، لیکن خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے آپ کے فائدے کی ایک بات ضرور سن لیجئے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ مجھ سے اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو ضرور دیکھ لیں۔ اس ویڈیو میں جو پروسیس خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا بتایا گیا اس کو فالو کریں، انشاءاللہ پھر آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کی جائے گی۔ آئیے خواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ پہلا خواب ہے خواب میں دہی دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دہی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی اچھا سود مند فائدے مند سفر کرے گا اور اس سفر پر جائے گا، جو سفر اس کے لیے بہت ساری خیر اور بھلائیوں کا ذریعہ ثابت ہوگا اور اس سفر سے سکون اور عافیت کے ساتھ، خیر اور عافیت کے ساتھ واپس بھی آ جائے گا۔ دوسرا خواب ہے کھٹی دہی کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے دہی کھائی ہے خواب میں، لیکن وہ کھٹی تھی، میٹھی نہیں تھی یا نارمل بھی نہیں تھی، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو سفر میں دقت اور پریشانی پیش آئے گی اور وہ سفر جو اس کے کرنے کا پلان ہے یا کر رہا ہے اس کے لیے نقصان اور پریشانیوں کا ذریعہ اور سبب بنے گا۔ اس لیے اگر سفر شروع نہیں کیا ہے تو اس کو کینسل کر دیں، اور اگر کر لیا ہے تو جتنا جلدی ممکن ہو سکے اس سفر کو ختم کریں۔ تیسرا خواب ہے دودھ دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دودھ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنی مقدار میں، جتنی کوانٹیٹی میں دودھ خواب میں دیکھا ہے اتنا ہی حلال مال ملے گا خواب دیکھنے والے کو، اللہ تعالیٰ اتنی مقدار میں اس کو حلال روزی سے نوازے گا۔ اور اگر دودھ دیکھنے کا خواب کوئی طالب علم اسٹڈی کرنے والا اسٹوڈنٹ دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کو بہترین علم سے نوازا جائے گا اور اس کا علم لوگوں کے لیے، مخلوق کے لیے بہت فائدے مند اور سود مند ثابت ہوگا۔ چوتھا خواب ہے دودھ دوہنا۔ بھینس یا گائے وغیرہ سے دودھ نکالتے ہوئے دیکھنا۔ اگر کوئی دودھ نکالتے ہوئے دیکھیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنا وقت جس چیز کو، جس فن کو حاصل کرنے کے لیے لگا رہا ہے، یہ اس فن یا اس ہنر میں بہت مہارت حاصل کرے گا اور یہ اعلیٰ کوالٹی کے اس فن کو سیکھ لے گا اور بہت فائدے مند اس کے لیے وہ، اگر جائز فن ہے تو بہت سود مند اور فائدے مند ثابت ہوگا۔ اور پانچواں خواب ہے دودھ پینا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ وہ دودھ پیا ہے اس نے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ دودھ پینے والے کو، خواب دیکھنے والے کو دین اور دنیا دونوں طریقے کی نعمتوں سے نوازا جائے گا، علم اور معرفت کی دولت سے بھی نوازا جائے گا، اللہ کا ڈر اور خوف اس کے دل میں ہوگا اور اللہ تعالیٰ کا اس کے ساتھ خصوصی تعلق ہوگا۔ یعنی بہت اچھا خواب ہے، مبارک خواب ہے۔ چھٹا خواب ہے خراب دودھ پینا۔ پھٹا ہوا خراب دودھ پیتے ہوئے کسی نے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو مالی نقصان ہوگا یا اسی طریقے پر اس کو پریشانی اور تکالیف کا سامنا ہوگا۔ یعنی خراب اور پھٹا ہوا دودھ پینا خواب میں اچھا نہیں ہوتا، اس کی تعبیر اچھی نہیں ہوتی ہے۔ ساتواں خواب ہے دودھ ہدیہ دینا۔ کسی شخص کو کسی نے خواب میں دودھ ہدیہ دیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر خواب دیکھنے والا کوارا ہے تو پھر اس کو نیک سیرت، حسین اور خوبصورت بیوی ملے گی، اور اگر شادی ہو چکی ہے تو اس کی اولاد بہت اطاعت شعار اور فرما بردار ثابت ہوگی۔ یعنی یہ دودھ ہدیہ دینے کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے۔ آٹھواں خواب ہے دودھ گرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس سے، یا کسی عورت نے دیکھا کہ اس سے دودھ گر گیا ہے تو یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ مالی نقصان کی دلیل اور علامت ہوتا ہے دودھ کا گرنا۔ اور اگر کوئی طالب علم اسٹوڈنٹ یہ دودھ گرنے کا خواب دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ علم کا احترام اور ادب نہیں کرتا،
اور یاد رکھیں جو علم کا ادب اور احترام نہیں کرتا اس کو وہ چیز حاصل ہی نہیں ہوتی، تو یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگر اس طریقے کا کوئی خواب دیکھا ہے تو پھر صدقہ کریں، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں اور اپنے گناہوں سے معافی مانگیں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے کا کوئی خواب نظر نہیں آئے گا، اور اگر نظر بھی آئے گا تو اس کا کوئی اثر حقیقی زندگی پر انشاءاللہ نہیں پڑے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو کلپ پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے اور اپنے خواب کی تعبیر جاننے کے لیے اس پروسیس کو فالو کیجئے جو ہم نے اس ویڈیو میں بتایا ہے، انشاءاللہ ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔